السلام علیکم، مکہ مکرمہ صفار مروہ کے بیرونی منظر، جی صفار مروہ کے بیرونی منظر ماشاءاللہ. یہ مروہ یہ صفار یہ ہے جی مروہ، خوبصورت منظر، یہ آیات، خوبصورت آیات لکھی ہوئی ہیں جی ماشاء اللہ مروہ کی. یہ اوپر گنبد نظر آ رہا ہے، یہ گنبد ہے، یہ دوسرا سیکنڈ فلور ہے، نیچے فرسٹ فلور ہے، گراؤنڈ فلور ہے، اس کے نیچے بیسمنٹ ہے. وہ والا فرسٹ گراؤنڈ فلور، یہ سیکنڈ فلور، یہ تھرڈ فلور ہے، ایک نیچے بیسمنٹ بھی ہے. یہ جی قبلہ کی ڈائریکشن ادھر جا رہے ہیں جی، صفا کی طرف. یہ مروہ تھا، ابھی صفا کی طرف جا رہے ہیں. یہ جی صفا کی طرف لائٹیں لگی ہیں، یہاں پہ تیز قدم چلنا پڑتا ہے. صفا اور مروہ کے درمیان جو سبز لائٹیں ہیں، یہاں پہ تیز چلنا پڑتا ہے. یہ صفا کا الگ ہے، صفا، یہ صفا، ادھر صفا، وہ کونے پہ مروہ، صفا اور مروہ.